سر کو رکھ کر قدم پر جو میں نے کہا سر کو رکھ کر قدم پر جو میں نے پسندی ہی میں جدیدیت کی زندگی ہے. اگر خدامت پسند سامنے نہ ہو تو جدیدیت کی سمجھ میں نہیں آئے. اور آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور بڑا میں نے خوشی کے مارے سے کہا تھا کہ آنکھ لمبی ہو رہی ہے کہ ایک زمانے کے بعد میں اتنے نوجوانوں کو خوشی یہ ہے کہ نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں. شعور ان کا اتنا بیدار ہوا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس موقع پر نخارے کے ساتھ رہنا چاہیے. تو یہاں تک کبھی عرصے سے 45 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں میں, جب کچھ لوگ ہوا کرتے تھے اس کے بعد تو بالکل ہی لوگوں کی تعداد کم ہو گئی تھی, لیکن آج بہت زیادہ. اور حقیقی بات یہی ہے کہ جب بہت چھوٹے سے بچپن کی بات ہے, 45-50 سال بول کے کہا جا سکتا ہے کہ سال بھر انتظار رہتا تھا 29 رجب کا, اور دن بھر سے یہی زبان پہ رہتا تھا کہ نخار آنے والا ہے, نخار آنا ہے.
حقیقت دیکھا جائے تو میں اپنی حد تک کہتا ہوں, آپ کا بھی یہ عالم ہوگا کہ میں عاشق ہوں نخارے کا. اس کی وجہ لوگ کہ نخارے کا عاشق کیوں ہیں, تو اس لیے عاشق ہوں کہ یہ میرے مولا کی آمد کا پیغام لے کے آتا ہے. کہ یہ اعلان کرتا ہے کہ اب چاند ہوا ہے. یہ روایت اس لیے برقرار ہے کہ چاند ہونا 29 کو نکل جائے, اگر چاند نہ بھی 29 کا ایک دن درمیان میں آتا, لیکن اعلان یہ ہے کہ اب آنے والا مہینہ جو ہے یہ ظہور نور و ولادت باسعادت مولا کائنات امیر المومنین علی نے بتایا. اب چونکہ علی کی آمد کا اعلان ہے, تو یوں تو ولایت علی سے ہمارے دل ہمیشہ شرمسار ہی رہتے ہیں, لیکن یہ مسرت کا خاص موقع ہے. تو یہ اعلان نہیں کہ اب وہ دن آنے والا ہے ماہ رجب میں 13 رجب کا, کہ جب مومنین کے دل تو شرمسار ہے ہی, کعبے کا دل بھی مسکرائے گا. پہلے جو کعبہ مسکرایا تھا, یہ اللہ کی قدرت ہے, مسکراہٹ آج بھی موجود ہے. اب کوئی دیکھنا چاہے تو جائے اور دیکھے کہ کعبہ آج بھی علی کی آمد پہ مسکرا رہا ہے. تو 1400 برس بعد غلام کیوں نہ مسکرائیں, غلام کیوں نہ خود. یہ ایک کمیونیکیشن کا انداز ہے اس زمانے کا. آج وہ بہت ابھی صاحب نے دیکھا, آج چاند ہوتے ہی اتنی تیزی سے واٹس ایپ پر اور یوٹیوب وغیرہ سب پہ اطلاع ہو گئی. وہ جو زمانہ وہ تھا کہ یہ سب کچھ بھی نہیں تھا. یہ نکارا نکلتا تو پتا چلتا تھا کہ بھائی آج 29 تاریخ ہو گئی ہے, اور عمومی طور پر چاند کا بھی اعلان ہو جاتا تھا. تو اس لیے یہ چیز ہو رہی ہے. ایسا علی نگر کالونی میں یہ قدامت کے بعد چیزیں قائم ہیں, بروزگار تحد قیامت. یہاں کے نوجوانوں کے نسلوں کے سلسلے میں اس چیز کو بروز قائم رکھے. بہت سے لوگ جو ہے جنہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی وہ نہیں رہے, اور جو ذمہ داری سے اس وقت بھی کام کر رہے ہیں ان میں برادر محترم سید نجیب حسین صاحب رضوی علی رہیں. دعا اسی نقالے کی آمد کے طفیل میں پروردگار انہیں جلد سے جلد صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے. اور جو بھی مومنین مومنات بیمار ہیں ان سب کے لیے دعا ہے کہ بطفیل مولا کائنات ان سب کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا ہو, اور یہ نوجوان کا سلسلہ جاری رہے. چاہے دنیا میں ملے راحت عبا مل جائے, شدت عشق ملے غم کا سلیقہ مل جائے, کا سہے دل لیے حاضر ہیں در دولت پر, فاطمہ آپ کی اولاد کا صدقہ.